ASD उर्दू चैनल के प्यारे नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। हम बिस्तरी कब और कैसे करनी चाहिए? हम बिस्तरी का सही इस्लामी तरीका क्या है? हम बिस्तरी करने के 22 अहम शरियाई उसूल जो हर मियाँ बीवी को हम बिस्तरी करने के दौरान अपनाने चाहिए। आज की वीडियो में इस पर तफसील से बात करूंगी। मेहरबानी करके पूरी वीडियो देखिएगा। चैनल पर नए दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। हम बिस्तरी करना मर्द और औरत दोनों की फितरी और जिस्मानी ज़रूरत है। कुदरत ने इंसानी नस्ल की अफजाइश और जिनसी व जिस्मानी लज्जत हासिल करने के लिए मर्द और औरत का जोड़ा बनाया है। हम बिस्तरी करना मियाँ बीवी के लिए न सिर्फ जायज़ अमल है बल्कि बदकारी, झनाकारी और गैर मर्दों व गैर औरतों से बचने के लिए एक बहुत बड़ी ढाल भी है। लेकिन हम बिस्तरी के बारे में इस्लामी और शरियाई उसूलों से अदम वाकफियत और ला इल्मी की वजह से इस जायज़ और हलाल अमल में भी गुनाहों का इर्तिकाब होता रहता है। इसीलिए हम बिस्तरी करने के दौरान इन 22 शरियाई और तिब्बी उसूलों को मद्देनजर रखना ज़रूरी है। नंबर 1, हम बिस्तरी करने से पहले बेड वगैरह जहाँ पर भी शरियाई तकाज़ा पूरा कर रहे हों वहाँ पर बिस्तर पर कोई मोटी चादर या कपड़ा डाल दें ताकि हम बिस्तरी करने के दौरान बिस्तर पर कोई नजासत वगैरह न गिर सके। नंबर 2, शरियाई तकाज़ा पूरा करने से पहले मियाँ बीवी दोनों को मालूम होना चाहिए कि आज हम बिस्तरी करेंगे ताकि दोनों राजी भी हों और खुद को इस अमल के लिए तैयार भी रखें। नंबर 3, हम बिस्तरी करने से पहले मियाँ बीवी दोनों गरोसिल कर लें ताकि जिस्म की आने वाली बदबू, पसीने से आने वाली बू दूर हो जाए ताकि हम बिस्तरी करने का लुत्फ जिस्म की बदबू की वजह से खराब ना हो सके। नंबर 4, हम बिस्तरी से पहले मियाँ बीवी दोनों अपने दांत अच्छी तरह साफ कर लें क्योंकि हम बिस्तरी के दौरान मुंह की बदबू नागवार गुजरती है। नंबर 5, हम बिस्तरी करने से पहले अपने पास 2 साफ कपड़े या टिश्यू वगैरह रख लें ताकि हम बिस्तरी के बाद अपनी अपनी शर्मगाहों को साफ कर सकें। नंबर 6, हम बिस्तरी ऐसी जगह पर अदा करें या ऐसे कमरे में करें जहां से आवाज़ बाहर न जाए। अक्सर हम बिस्तरी के दौरान मियाँ बीवी जब लज्जत हासिल करते हैं तो वो लज्जत वाली आवाज़ें निकालते हैं, या अगर मियाँ बीवी आपस में कुछ बात करते हैं तो वो किसी तीसरे के कानों तक न पहुंचे। नंबर 7, हम बिस्तरी पर्दे वाले और महफूज मकाम पर करना चाहिए जहां कोई देखने वाला न हो और न किसी के अचानक आ जाने का इम्कान हो। नंबर 8, शरियाई तकाजा पूरा करने से पहले दुआ पढ़ना मसनून है। हम बिस्तरी की दुआ पढ़कर या कम अज कम बिस्मिल्लाह पढ़कर ये अमल किया जाए। हम बिस्तरी से पैदा होने वाली औलाद शैतान के शर से महफूज रहती है। नंबर 9, शरियाई तकाजा का कोई खास वक़्त मुकर्रर नहीं। आप जब चाहें हम बिस्तरी कर सकते हैं, इसमें कोई ममनुअत नहीं। नंबर 10, हम बिस्तरी करने के लिए बीवी से बोसो कनार करना, एक दूसरे के जिस्म को चूमना और शर्मगाह को देखना भी हलाल और जायज़ है। लेकिन हदीस पाक में आता है कि शर्मगाहों को देखने से बेहतर है कि न देखा जाए। नंबर 11, बीवी को हम बिस्तरी करने के लिए तैयार करते हुए उसके पिस्तान को चूमना जायज़ है, यानी औरत की छाती को मुंह में लेकर चूस सकते हैं और उसकी छाती से खेल सकते हैं। लेकिन छाती को चूसते वक्त एक बात का ख्याल रखना ज़रूरी है कि बीवी का दूध निकलकर मुंह में न चला जाए क्योंकि बीवी का दूध मुंह में जाना मकरूह अमल है। हाँ, अलबत्ता इससे मियाँ बीवी के निकाह में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। नंबर 12, मियाँ बीवी का हम बिस्तरी करने के लिए मुकम्मल लिबास उतारना जायज़ है और दोनों एक दूसरे के जिस्म को मुकम्मल देख भी सकते हैं, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि मुकम्मल नंगे होकर हम बिस्तरी ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। मुकम्मल बेलिबास और कपड़े उतारने से जिस्म की कशिश कम हो जाती है और मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे के जिस्म से जल्दी बेजार हो जाते हैं। नंबर 13, बीवी की सेहत का मसला हो या इसके अलावा कोई और शरियाई उज्र हो,
اگر وہ ہم بستری نہیں کرنا چاہتی تو اسے ہم بستری کرنے کے لیے مجبور مت کریں۔ نمبر 14 ہم بستری بیوی کی اگلی شرمگاہ میں ہی پوری کریں۔ نمبر 15 شرعی تقاضا پورا کرنے کے لیے کسی خاص پوزیشن میں ہم بستری کرنا ضروری نہیں ہے۔ آپ جس طرح چاہیں، جیسے چاہیں، جو پوزیشن مناسب لگے اسی پوزیشن میں رہ کر ہم بستری کر سکتے ہیں۔ یعنی اگر شرعی تقاضا پورا کرنے کے دوران مرد اوپر ہو اور عورت نیچے، یا اس کے برعکس کوئی بھی پوزیشن ہو، تمام جائز ہیں۔ شرط یہ ہے کہ مرد اپنا عضو عورت کی اگلی شرمگاہ میں ہی داخل کرے۔ نمبر 16 شوہر کے لیے اپنی بیوی کی شرمگاہ کو چومنا اسلام کی پاکیزہ تعلیمات کے خلاف اور بے حیائی کا عمل ہے۔ اسی طرح بیوی کے لیے بھی مرد کا عضو منہ میں لینا بے حیائی کا عمل ہے، اور یہ کام شوہر اور بیوی دونوں کے لیے طبی طور پر بھی بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے۔ اس عمل سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ نمبر 17 بیوی کی پچھلی شرمگاہ یعنی پیچھے کے راستے، پاخانے والی جگہ پر ہم بستری کرنا حرام ہے۔ اللہ پاک نے ایسے شخص پر لعنت ڈالی ہے جو عورت کی شرمگاہ اور پچھلی شرمگاہ میں جاتا ہے۔ نبی کریم نے بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص اپنی بیوی کے دبر میں یعنی پیچھے والے راستے میں آتا ہے وہ ملعون ہے۔ نمبر 18 5 حالات میں بیوی سے ہم بستری کرنا حرام ہے۔ اگر کوئی شخص ان 5 حالات میں بیوی سے ہم بستری کرتا ہے تو سخت گنہگار ہوگا۔ جب عورت حیض کی حالت میں ہو، جسے پیریڈز بھی کہتے ہیں، اس دوران ہم بستری کرنا حرام ہے۔ نفاس کی حالت میں یعنی جب عورت کو بچہ پیدا ہونے کے بعد خون آ رہا ہو تو اس دوران ہم بستری کرنا حرام ہے، جب تک کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد آنے والا خون رک نہ جائے۔ شرعی تقاضا پورا نہیں کرنا چاہیے۔ روزے کی حالت میں ہم بستری کرنا حرام ہے۔ رمضان کی راتوں میں شرعی تقاضا پورا کرنا جائز ہے، لیکن دن کے وقت روزے کی حالت میں ہم بستری کرنا سخت گناہ ہے۔ اعتکاف کی حالت میں شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے، چاہے آپ مسجد میں بیٹھے ہوں یا گھر کے اندر۔ اگر اعتکاف کی نیت سے ہیں تو جب تک پورا نہ ہو جائے ہم بستری نہ کریں۔ احرام کی حالت میں بھی ہم بستری کرنا حرام ہے، چاہے وہ احرام عمرہ کا ہو یا حج کا ہو۔ نمبر 19 شرعی تقاضا پورا کرنے کے دوران مرد اور عورت دونوں کا فارغہ ہونا بھی ضروری ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ مرد فارغہ ہو کر فوراً عورت سے الگ ہو جاتا ہے۔ عورت کے فارغہ ہونے تک مرد کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے جدائی اختیار نہ کرے۔ اگر مرد ایسا کرے گا تو میاں بیوی میں دوریاں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی، اور بار بار عورت کو فارغہ کے بنا چھوڑنے سے میاں بیوی کے درمیان نفرت پیدا ہو سکتی ہے۔ اسی لیے مرد کو چاہیے کہ فارغہ ہونے کے بعد ایک دم سے عورت سے الگ نہ ہو، بلکہ اس کے فارغہ ہونے کا انتظار کرے۔ نمبر 20 جب عورت کی شرمگاہ میں داخل ہو جائے تو اسی وقت میاں بیوی پر غسل واجب ہو جاتا ہے، چاہے منی کا انزال ہو یا نہ ہو، غسل کرنا واجب ہوگا۔ نمبر 21 میاں بیوی کی ہم بستری کرنے کی باتیں اپنے دوستوں، سہیلیوں یا کسی اور رشتہ دار سے شیئر کرنا بے حیائی کی علامت ہے۔ احادیث مبارکہ سنیے۔ نبی کریم نے ہم بستری کی باتیں دوسروں سے شیئر کرنے سے سختی سے منع فرمایا ہے۔ ہاں البتہ اگر کسی بات کا علم نہیں یا کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تو وہ باتیں کسی ڈاکٹر، حکیم یا متعلقہ شخص سے پوچھنا جائز ہے۔ نمبر 22 شرعی تقاضا پورا کرنے کے فوراً بعد غسل جنابت کر لینا بہتر ہے، لیکن اگر فوری طور پر صرف استنجا کر لیا جائے تو بھی کوئی حرج نہیں۔ تہمم اس کے بعد آنے والی نماز کا وقت ختم ہونے سے پہلے غسل کرنا ضروری ہے تاکہ نماز قضا نہ ہو۔ میاں بیوی کا اکٹھے غسل کرنا جائز ہے۔ محترم ناظرین، یہ تھے شرعی تقاضا پورا کرنے کے کچھ خاص اصول، جنہیں اپنا کر آپ کی ازدواجی زندگی خوشگوار رہے گی اور شرعی تقاضا پورا کرنے کے دوران آپ کو کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ان اصولوں کو اپنا کر آپ شرعی طور پر بھی ہم بستری کو انجام دے سکیں گے اور طبی طور پر بھی یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ
میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔